اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ قرآن پاک کا پارہ نمبر 13، سورت کا نام سورۃ الرعد، آیت نمبر 27 تا 29۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ، اور جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ان پر ان کے پروردگار کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتاری گئی۔ قل ان اللہ یضل من یشاء ویہدی الیہ من اناب۔ کہہ دو کہ اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے اور اپنے راستے پر انہی کو لاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کریں۔ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے ہیں اور جن کے دل اللہ کے ذکر سے اطمینان حاصل کرتے ہیں۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یاد رکھو کہ صرف اللہ کا ذکر ہی وہ چیز ہے جس سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لہم وحسن مآب، جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں ان کے حصے میں خوشحالی بھی ہے اور بہترین انجام بھی۔ صدق اللہ العظیم۔ گزشتہ آیات میں ہم نے پڑھا تھا ان لوگوں کا تذکرہ، ایک جو ایمان والے اوصاف جمیلہ رکھتے ہیں ان کے مد مقابل ان لوگوں کا تذکرہ تھا جو اللہ تعالیٰ کے عہد کو توڑتے ہیں اور جہاں اللہ تعالیٰ نے رشتوں کو ملانے کا حکم دیا ہے وہ بھی ان سے قطع رحمی وغیرہ کرتے ہیں اور زمین میں فساد مچاتے پھرتے ہیں، اور یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی لعنت کے حقدار ہیں اور ان کا برا انجام ہے۔ اور یہ بھی ساتھ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کشادہ کر دیتا ہے اور جس کے لیے چاہتا ہے اس کے رزق میں تنگی کر دیتا ہے۔ اور کافر ان کے وہ جو ہے کافروں کے لیے دنیا کی زندگی وہ بڑی جو ہے آسان کن بنا دی گئی ہے، اور پھر دنیا کی حقیقت بیان فرمائی کہ دنیا کی حقیقت کیا ہے، وہ اس سے زیادہ کچھ نہیں کہ وہ معمولی سی پونجی ہے، وہ دیر پا بھی نہیں، وہ اس کو دوام بھی نہیں، اس کو بقا حاصل نہیں ہے، وہ فانی ہے، ختم ہو جائے۔ اور آج کی ان آیات طیبات میں اللہ تعالیٰ نے پہلے نمبر پر فرمائشی معجزہ طلب کرنے والوں کا متعلق کچھ ارشاد فرمایا، اور اس کے ساتھ ساتھ فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں اور ان کے دل اللہ کے ذکر سے اطمینان حاصل کرتے ہیں، اور یاد رکھو دلوں کا اطمینان صرف اللہ کے ذکر میں ہے، اللہ کی یاد میں ہے، اور جن لوگوں نے نیک عمل کیے اور ان کا ٹھکانہ بیان فرمایا۔ یہاں یاد رکھنا فرمائشی معجزہ، انہوں نے کفار مکہ یہ چاہتے تھے جس طرح ہم کہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ویسے ویسے کرتے چلے گئے، اور یہ بھی ارشاد فرمایا کہ ہم نے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اختیارات نہیں دیے،
ہاں پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام سے معجزات صادر ضرور ہوئے، لیکن پیغمبر جس طرح چاہے اس طرح ہوتا رہے، اس طرح نہیں۔ اللہ جس طرح چاہے اسی طرح ہوتا رہے۔ بہرحال کئی ایسے مقامات تھے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام جب کفار مکہ کی وجہ سے تنگ ہوئے، اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ معجزات عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ نے یہ قانون بھی بیان فرما دیا کہ یہ جو نت نئے معجزات کی فرمائش کرتے رہتے، اور جب ان کا کوئی مطالبہ پورا نہ ہوتا تھا اور وہ یہ بات کہتے تھے کہ ہماری یہ اس پہاڑ یہاں سے سرکے اور یہ پہاڑ پیچھے ہٹ جائیں، ہمارے لیے مکہ کی دھرتی پر وہ جو ہے سیراب کرنے کے لیے کھیتی ہو، ہم وہاں پانی لگائیں اور کاشت کریں زمین کو، تو یہ ان کی خواہش تھی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ تمہارے مطالبات جو ہیں یہ گمراہی کی دلیل ہے، یہ گمراہی۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے گمراہی میں پڑا رہنے دیتا ہے، اور ہدایت اسی کو نصیب ہوتی ہے جو اللہ تعالیٰ سے رجوع کر کے ہدایت مانگے اور حق کی طلب رکھتا۔ ایسا شخص ایمان لانے کے بعد اس کے حقوق ادا کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی یاد میں سکون حاصل کرتا ہے، تو ہم اس کو جو ہے وہ کسی معاملے میں، اللہ کے معاملے میں، رسول کے معاملے میں کسی قسم کے شکوک نہیں آتے ان کے دل میں، وہ ہر حال کو اللہ تعالیٰ کی مشیت پر چھوڑ کر اس پر مطمئن رہتا ہے۔ اگر اچھی حالت ہو تو اس پر شکر ادا کرتا ہے، اور اگر کوئی تکلیف ہو تو اس پر صبر کر کے اللہ تعالیٰ سے اس کے دور ہونے کی دعا کرتا ہے، اور اس بات پر مطمئن ہوتا ہے کہ جب تک یہ تکلیف ہے اللہ کی حکمت اور مصلحت کے تحت ہے، اس لیے مجھے اس سے شکوہ نہیں۔ اس طرح اسے تکلیف کے حالات میں بھی اطمینان قلب نصیب رہتا ہے، اور یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی شخص اپنی بیماری دور کرنے کے لیے آپریشن کروائے تو آپریشن کی تکلیف کے باوجود اسے یہ اطمینان رہتا ہے یہ عمل عین حکمت کے مطابق ہے، یہ جو میرا جسم پھاڑا گیا، کاٹا گیا، اسے گندا مواد نکالا گیا، پھر جسم کو سوئی کے ساتھ جو ہے وہ ٹانکے لگائے گئے اور سیا گیا، اس کو پھر اوپر مرہم پٹی لگائی گئی اور پھر اوپر جو ہے دوا دارو کی گئی، تو اس کو پتہ ہے کہ یہ حکمت ہے، اس میں تھوڑی سی تکلیف کے بعد میرے لیے ہمیشہ کے لیے آسانی ہے۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے یہ تفصیل بیان فرمائی ہے اس کے یہ فرمائشی معجزات کے متعلق۔ اور یاد رکھنا، اور دلوں کا اطمینان اللہ کے ذکر سے ہوتا ہے، اپنے دلوں کو اللہ کی یاد سے وابستہ کیجیے، اپنے دلوں میں اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان حاصل کرنے کے لیے تھوڑا وقت اللہ کے ذکر میں مشغول رہیں، تاکہ ہر وقت انسان اس بات کا خیال کرے یہ نعمتیں دینے والی ذات اللہ کی ہے، یہ مصیبتیں میرے اوپر جو آتی ہیں میرے گناہوں کی نحوست کی وجہ سے ہیں، تو یہ اللہ کی جانب سے ہے۔ اللہ جب چاہے گا مجھ سے تکلیفیں دور ہو جائیں گی، اللہ چاہے گا میرے لیے آسانی کے راستے کھل جائیں گے۔ اور یاد رکھنا، دلوں کو جس کو اطمینان مل جاتا ہے وہ اس کو خیر نصیب ہو جاتی ہے، وہ دلوں کا اطمینان اللہ کے ذکر سے ہے۔ جو شخص تنہائی میں بیٹھ کر اللہ اللہ کی ضربیں لگاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے دل میں اپنی محبت پہ وسطہ فرما دیتے ہیں، اور فرمایا جن لوگوں کا یہ وتیرہ رہے اور پھر وہ جو ہے عمل اچھے کریں تو پھر فرمایا ہم ان کا ٹھکانہ اچھا بنا دیتے۔ طوبیٰ لہم، خوشخبری ہے ایسے شخص کے لیے، وحسن مآب، اور بہترین انجام بھی اسی کا ہے۔ یہی کچھ بیان ہوا ہے، میں نے خلاصہ آپ حضرات کے سامنے عرض کیا ہے۔ دیکھیے آیات کریمات کا ترجمہ، فرمایا وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ، اور جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ان پر، یعنی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کے پروردگار کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتاری گئی۔ نشانیاں تو بڑی اتاری گئی تھی نا، لیکن ان کا دل چاہتا تھا جیسے ہم کہتے جائیں ویسے ویسے نشانی آتی جائیں۔ قل ان اللہ یضل من یشاء ویہدی الیہ من اناب، کہہ دو کہ اللہ جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے
اور اپنے راستے پر انہی کو لاتا ہے جو اس کی طرف رجوع کریں۔ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے ہیں اور جن کے دل اللہ کے ذکر سے اطمینان حاصل کرتے ہیں۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اور یاد رکھو کہ صرف اللہ کا ذکر ہی وہ چیز ہے جس سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے۔ الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لہم وحسن مآب، اور جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں ان کے حصے میں خوشحالی بھی ہے اور بہترین انجام بھی۔ اب دعا فرمائے اللہ کریم کی ذات مجھے اور آپ کو ان آیات سے پورا سبق حاصل کرنے کی توفیق کامل عطا فرمائے۔